من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نائتی قبل قدر بزرگو دوستو عزیز ساتھیو السلام علیکم اس سالانہ عرس بابا جیون سرکار نا ہر سال قسم اپنی حاضری تھے انہیں عقیدت علی بندے ہو پیار نال محبت نال آنے ہو دن آلوکن اکول ہے با عدب با مراد بے عدب بے مراد جڑا بھی تھوڑا جا ٹیم ہے پیار اور محبت نال عدب نال گزارے ہیں انشاءاللہ کوشش ازاں کرسا ہوں کہ اپنی حاضری اچھے طریقے نال لوائی ہے ایک دفعہ سونے نبی نے کلمہ پڑھو تاکہ محفل نہ آغاز کریے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو چار ایک منٹ سازینہ اس تو بعد محفل شیخ وانی بسم اللہ الرحمن الرحیم
Hey, now, nah, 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 nah.
ਸਕਦਾ ਇੱਕ ਇਤਜਾਜ ਉਸੇ ਵਰਗਾ ਵੀ